أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. واجب التکریم حضرات، سورہ البقرہ کی آیہ نمبر 97 سے آیہ نمبر 101 تک میں نے تلاوت کی. ان آیات میں یہود سے ہونے والے معاملات کے معاملہ نمبر 27 اور 28 کا ذکر ہے. پہلی آیہ کریمہ جو دو ہیں 97-98، ان کی وجہ نزول یہ ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ طیبہ میں ورود مسعود کے بعد یہود سے جو گفتگو بات چیت ہوا کرتی تھی، اسی سلسلے میں یہودیوں کے ایک عالم عبداللہ بن سوریہ، جو مدینہ کے قریب فدق کے رہائش پذیر تھے، ایک وفد کے ساتھ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. گویا دوسرے یہودی نے ان کو بھیجا ہوگا کہ ہم آپ سے آپ کی نبوت کی تصدیق کے لیے کچھ سوالات کرتے ہیں، اگر آپ نے ان کے ٹھیک ٹھیک جوابات دے دیے تو واقعی آپ اللہ کے وہ نبی ہوں گے جن کی بشارت تورات میں دی گئی ہے. حضور نے فرمایا کہ سوال کرو. انہوں نے سوالات کیے اور پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ٹھیک جواب دیے، جس سے اس وفد کو اطمینان ہو گیا کہ بالکل آپ نے ٹھیک جواب دیا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ جب میرے جوابات ٹھیک ہیں تو حسب وعدہ تمہیں تسلیم کرنا چاہیے کہ میں اللہ کا نبی ہوں. لیکن انہوں نے اپنے اس عہد سے ہٹ کر ایک اور سوال جھڑ دیا کہ اچھا وہ سوال تو آپ کے ٹھیک ہیں، لیکن یہ بتائیے کہ آپ کے پاس وہی کون سا فرشتہ لاتا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ پوچھنے کی کیا بات ہے، ایک ہی فرشتہ تو ہے جو جملہ انبیاء کرام کے پاس وہی لایا کرتا تھا، حضرت جبریل امین تو وہی فرشتے میرے پاس بھی وہی لاتے ہیں. کا پھر بات نہیں بنے گی، اس لیے کہ جبریل تو ہمارے دشمن ہیں، انہوں نے تو بارہا ہمیں سزائیں دی ہیں. اگر آپ پر میکائیل فرشتے وہی لاتے تو پھر ہم مان لیتے، اس لیے کہ وہ تو ہمیشہ زرخیزی کا پیغام لاتے ہیں، بارشیں برساتے ہیں، خوشحالی کا پیغام لاتے ہیں. تو لہٰذا کیونکہ فرشتے جبریل ہیں وہی لانے والے، تو اس لیے ہم تسلیم نہیں کرتے.
ایک شان رسول کو یہ مفسر نے ذکر کیا ہے, اس کا جواب اس آیہ کریمہ میں دیا گیا. ایک اور بھی روایات میں شان نزول آتا ہے کہ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس صاحب کے ساتھ آپ کا عقد مواقعات یعنی بھائی چارہ مقرر کیا گیا تھا, اس کی زمین جس میں حضرت فاروق اعظم بھی شریک تھے وہ مدینہ شہر سے باہر تھی. آپ کو زمین کی دیکھ بھال کے لیے کبھی کبھار وہاں جانا پڑتا تھا, تو رستے میں یہودیوں کی تعلیم گاہ یعنی ان کا مدرسہ بھی پڑھتا تھا, تو کبھی کبھی آپ آتے جاتے اس مدرسے میں بھی تشریف لے جاتے تھے اور وہاں یہود کے علماء سے کچھ بحث مباحثہ بھی ہو جاتا تھا, اور آپ کا مقصد صرف یہی ہوتا تھا کہ ان کی زبانوں سے بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ بات سن کر اپنے ایمان میں اور تازگی پیدا کروں. تو آپ کے اس آنے جانے سے یہود آپ سے مایوس ہو گئے اور کہنے لگے احببنا کا یا عمر, عمر ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, آپ تو ماشاءاللہ ہمارے پاس آتے جاتے ہیں, لیکن فاروق اعظم تو آپ کو پتہ نا فاروق اعظم ہے. انہوں نے کہا تم کرتے ہو گئے لیکن میں تو تم کو خدا کا دشمن سمجھتا ہوں, مجھے تم سے کوئی محبت نہیں, شاید تم یہ سمجھتے ہو کہ میرے دل میں کوئی تمہارے بارے میں نرمی ہے, نہیں تم اللہ کے دشمن ہو, میں تمہیں دشمن ہی سمجھتا ہوں. میری آمد و رفت کا مقصد محض یہ ہے کہ تورات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف اور آپ کی جو تعریفیں ہیں ان کو دیکھ کر مزید اطمینان حاصل کروں, یہ نہیں کہ پہلے کوئی اطمینان میں کمی ہے, بار اور بھی ہوگا, تو اس لیے میں آتا جاتا ہوں, کچھ آپ سے سنتا ہوں, کچھ تورات کو دیکھ لیتا ہوں. تو ان لوگوں نے کہا کہ اچھا, یعنی آپ نے پوچھا ان سے کہ جبریل اور میکائیل کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, یہ فاروق اعظم نے سوال کیا. ان کے علماء نے کہا کہ یہ دونوں اللہ کے انتہائی مقرب فرشتے ہیں, جبریل اللہ کے دائیں طرف ہوتا ہیں تو میکائیل بائیں طرف ہوتا ہے, پر ہے دونوں میں دشمن, ہیں اللہ کے مقرب بھی ہیں, ایک دائیں ایک بائیں, لیکن آپس میں کہتا نہیں لگتی دشمنی. اس پر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یہ تو تم سراسر جھوٹ بکتے ہو, ان میں دوستی ہے کہ دشمنی ہے, جب وہ اللہ کے اتنے قریب ہیں کہ ایک دائیں ایک بائیں تو پھر دشمنی کا کیا معنی ہے, یہ تو دوستی کی علامت ہے, تو تم سراسر جھوٹ بولتے ہو اور تم جبریل امین کے ویسے دشمن بنے ہوئے ہو. یہ بحث ہوئی اور آپ وہاں سے واپس پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے اور آج کی بات چیت کا حضور سے ذکر کیا کہ حضور آج ان سے ایسی بات ہوئی اور میں نے یہ جواب دیا ہے. اسی پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی, اس میں ان کی اس بات چیت کا کی تائید ہے, اور یہ آیت کریمہ اس روایت کے مطابق ان آیات میں سے ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید میں جو آیات نازل ہوئی ہیں ان میں سے ایک ہی ہے. قرآن حکیم کے اندر 15 آیات ایسی ہیں کہ جو بات پہلے فاروق اعظم نے فرمائی اللہ نے اس کی تائید میں وہی نازل فرما دی. تو حضور نے فرمایا وافقک ربک یا عمر, عمر تیری بات کے ساتھ اللہ نے بھی موافقت کر دی اور تو نے ان کو کہا کہ تم خدا کے دشمن ہو, جبریل کو دشمن کہہ کے اللہ نے بھی اسی مضمون کی آیت نازل فرما دی. تو یہ موافقات عمر میں سے پہلی آیہ کریمہ ہے اور 14 اور ایسی آیات آئیں گی. اس سے بعض عیسائی یا یہودی یہ اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن حکیم دوسروں سے سیکھ کے بنایا گیا ہے, یہ آیت بھی فاروق اعظم نے پہلے بولی اور بعد میں حضور نے فرمایا کہ یہ یعنی وہی ہے, لیکن یہ ایسی بات ہے کہ جس کو کوئی عقل مند تسلیم نہیں کر سکتا کہ فاروق اعظم جو حضور کے شاگرد ہیں, امتی ہیں, آپ کے مرید ہیں, آپ سے تعلیم حاصل کرنے والے ہیں,
ان کی کیا مجال ہوتی ہے کہ وہ حضور کو کچھ سکھائیں یا حضور ان سے سیکھیں؟ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ استاد کی قابلیت کا نتیجہ ہے. اگر شاگرد سے کوئی ایسی اہم بات ظاہر ہو جائے تو یہ استاد کی قابلیت ہوتی ہے, یہ اس کا پرتو ہوتا ہے, یہ اس کا فیض ہوتا ہے. یہ تو حضور کا فیض ہے کہ فاروق جیسے آدمی کی زبان سے بھی وحی کی مطابقت میں الفاظ نکلتے ہیں, نہ یہ کہ فاروق اعظم سے سیکھ کے حضور نے قرآن مجید میں کچھ لکھا ہو. یہ دو روایتیں اس کے شان نزول میں ہیں, ایک تو وہ وفد کی اور ایک فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی بحث مباحثے کی. کبھی قرآن حکیم کی آیات کا شان نزول ایک سے زائد بھی ہوتا ہے, یعنی کوئی ایک واقعہ نہیں ہوتا, چند واقعات ہو جانے کے بعد ایک آیت نازل ہو جاتی ہے سب کی. تو ایسا بھی ہوتا ہے, ممکن ہے کہ یہ دونوں واقعے اس آیت کے شان نزول ہوں. من کان قل من کان عدوا لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک. آپ عبداللہ بن سوریہ کے جواب میں فرما دیجئے کہ جو جبریل کا دشمن ہو تو اس کا قصور کیا ہے, بتائے تو اس کا قصور کیا ہے؟ جبریل کوئی خود مختار شخصیت ہے, وہ کچھ کرتے ہیں تو اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں, اگر کسی کو سزا دی ہوگی تو اللہ کے حکم سے دی ہوگی, اگر وہی لاتے ہیں تو اللہ کے حکم سے لاتے ہیں. وہ تو ہر معاملے میں اللہ کے حکم کے پابند ہیں, وہ اپنی مرضی اور کے مختار نہیں ہیں. فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ, تو جبریل امین نے اس قرآن حکیم کو آپ کے مقدس دل پہ نازل کیا ہے, بِإِذْنِ اللَّهِ, اللہ کے حکم سے. یعنی قرآن حکیم کو تم اس لیے مسترد کرتے ہو کہ لانے والے جبریل ہیں؟ تم کو تو یہ دیکھنا چاہیے کہ قرآن خود کیا ہے. جبریل تو بیچ میں واسطے ہیں, وہ تو خط پہنچانے والے ہیں. اگر بالفرض خط پہنچانے والے سے تمہاری نہیں لکھتی تو تم خط کو مسترد کر دو گے؟ پہلے تو یہ بات ہی غلط ہے کہ جبریل کے ساتھ دشمنی کا اظہار کیا جائے. بالفرض کرو بھی تو اس سے قرآن حکیم کے انکار کی کیا وجہ ہے, حضور کی رسالت کے انکار کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے تو آپ کے مقدس دل پہ اللہ کے حکم سے قرآن اتارا ہے, آپ کے دل پر, اس لیے کہ وحی کا نزول دل پہ ہوا کرتا تھا. عام طور پہ کبھی کبھی کھلی آنکھوں سے بھی ہوتا تھا, کبھی جبریل پڑھ کے سناتے بھی تھے. عام طور پہ جب حضور علیہ السلام پہ وحی آتی تھی تو کیفیت نیم بے ہوشی کی ہو جاتی تھی, نیم بے ہوشی کی کیفیت ہو جاتی تھی, اور اس وقت اللہ تعالیٰ ان حواس کو جو علم کا ذریعہ ہیں معطل کر دیتے تھے, اور براہ راست وحی کا نزول دل پہ ہوتا تھا. یعنی کان بیچ میں واسطہ نہیں بنتے تھے کہ کان سے سن کے بعد دل پہ جائے, بلکہ براہ راست دل پہ نزول ہوتا تھا. تو اس لیے کیونکہ وحی کا نزول براہ راست دل پہ ہوتا ہے چاہے کان واسطہ بنے یا نہ بنے, اس لیے دل ہی کا ذکر فرمایا. بِإِذْنِ اللَّهِ, اب جو لوگ سابق انبیاء کرام کو مانتے ہیں, مقلد ہیں انبیاء کرام کے, یہود ہیں, عیسائی ہیں یا دوسرے, جو پہلے انبیاء کرام کو مانتے ہیں, ان کے لیے تو اتنی بات کافی ہے کہ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ, کہ قرآن اپنے سے پہلی کتابوں کا مصدق ہے, پہلے انبیاء کرام کا بھی مصدق ہے, تو وہ تو اسی بات کو دیکھ کے حق کو قبول کر لے. اور جن لوگوں کا تعلق پہلے کسی پیغمبر کے ساتھ نہیں ہے, یعنی کسی پیغمبر کو پہلے سے نہیں مانتے, لیکن اللہ نے ان کو عقل سلیم دی ہے اور کھرے کھوٹے کو وہ عقل کی کسوٹی پر پرکھ سکتے ہیں, ان کے لیے بھی قرآن حکیم کی صداقت کے انکار کی کوئی وجہ نہیں, اس لیے کہ وہ ہوتا نہیں. قرآن سراپا ہدایت ہے. اگر قرآن حکیم میں غور اور فکر کیا جائے تو جو لوگ پہلی کتابوں یا نبیوں کا علم نہیں رکھتے پر اللہ نے ان کو عقل ٹھیک دی ہے, تو نفس مضمون دیکھ کر بھی وہ اس کی سچائی کے قائل ہو سکتے ہیں. اور جو لوگ عقل سلیم کی بات نہیں اور انبیاء کرام کے بھی مقلد نہیں,
مگر قلب سلیم رکھتے ہیں. قلب سلیم یعنی ان کے دل میں اللہ کی چاہت اللہ کی محبت ہے مگر انہیں کوئی رستہ نہیں سوجھتا اللہ تک پہنچنے کا, تو ان کے لیے بھی قرآن حکیم رہنمائی و بشرا و بشرا, اور قرآن بشارت ہے اللہ سے ملاقات کی. للمومنین جو ایمان لانے والے لوگ ہیں, جو اللہ کا یقین رکھتے ہیں, مومن ہیں, ایمان لانے والے ہیں, ان کا دل شرک سے کفر سے سلامت میں ہے, تو قرآن حکیم کا مضمون ان کے لیے کیا ہے؟ بشرا. تو تین طبقے ہیں دنیا میں, تینوں طبقوں میں سے تینوں قسم کے لوگوں میں سے کسی کے پاس بھی یہ جواز نہیں کہ وہ قرآن کو حق تسلیم نہ کریں. اگر کسی کتاب یا کسی نبی کے ساتھ تعلق ہے تو اس کا مصدق ہونا کافی ہے. اگر کسی نبی یا کتاب سے تعلق نہیں مگر اللہ نے عقل سلیم دی ہے تو اس کے دلائل سچائی کے لیے کافی ہے. اور کسی کو اللہ نے قلب سلیم دیا ہے, کفر و شرک سے بچا ہوا, خدا کی محبت کا کوئی نہ کوئی جذبہ دل میں ہے, تو ان کے لیے قرآن حکیم کی بشارتیں کافی ہیں. تو ہر طبقے کے لیے اس کے اندر قبولیت کی دلیل موجود ہے. من کان عدوا للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین. یہ ان کے اس سوال کا جواب ہے کہ جبریل ہمارے دشمن ہیں. تو سنو, جو کوئی دشمن ہے اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا, کیونکہ فرشتے کس کے ہیں؟ اللہ کی مخلوق ہیں, اور ایسی مخلوق ہیں جو اللہ کی پل جھپکنے کے برابر بھی نافرمانی نہیں کرتے. تو جو اللہ کا دشمن ہے اس کے ملائکہ کا اور اس کے رسولوں کا, اور ملائکہ میں بالخصوص جبریل کا, جس سے دشمنی کا اظہار کیا تھا, اور میکائیل کا جس سے دوستی کا اظہار کیا تھا, اس لیے دونوں کا ذکر کیا. فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِّلْكَافِرِينَ. تو یہ لوگ یاد رکھیں کہ اللہ بھی پھر ایسے منکروں کا دشمن ہے, کیونکہ ان میں سے کسی کی دشمنی براہ راست اللہ کی دشمنی ہے. وہ جو کچھ کرتے ہیں اللہ کے حکم اور اشارے سے کرتے ہیں. لفظ جبریل کے اندر چار قراتیں ہیں. جبریل جیسے یہاں ہے, اور ایک ہے جبریل جیم کی زبر کے ساتھ, جبریل جیم کی زیر کے ساتھ, جبریل جیم کی زبر کے ساتھ, اور جبرائیل جبرا حمزے کے ساتھ, حمزہ اور یا جبرائیل, اور ایک ہے جبریل, یا اس میں یا نہیں حمزہ تو ہے, جبرائیل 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 اور جبریل اور جبریل. اسی طرح میکال, اس کی دوسری قرات ہے میکائیل, اور ایک ہے میکال. یہ وہ فرشتے ہیں مقرب فرشتوں میں سے, ایک چار مقرب فرشتوں میں سے دو کا یہاں کیا نام ہے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. یہودیوں کے وفد کے سربراہ عبداللہ بن سوریہ نے جاتے جاتے یہ بھی کہا تھا کہ آپ پر کوئی ایسی خاص نشانی نہیں اتری کہ جس کو دیکھ کر ہم آپ کو نبی تسلیم کر لیں, کوئی ایسا معجزہ, کوئی ایسی عجیب و غریب چیز آپ پر نہیں آئی کہ جس کو دیکھ کر ہم آپ کو ماننے پر مجبور ہو جائیں. اس کے جواب میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ تم ایک بات کہتے ہو, یا تو سینکڑوں باتیں آئی ہیں, لیکن اگر کسی کا دل اندھا ہو جائے تو اس کے لیے کیا ہے؟ یا یہ کہ کسی کی آنکھیں اندھی ہیں تو کیا سورج نہیں ہے؟ گر نبینت بروز شب پر را چشمہ آپ تہرا چگناس, اگر دن دہاڑے دوپہر کو خفاش اور چمگادڑ کو سورج نظر نہ آئے تو اس میں سورج کا کیا قصور ہے؟ تم ایک کہتے ہو, یا تو قرآن حکیم کی ایک ایک آیت نہیں ایک ایک لفظ معجزہ ہے, اور اس کے علاوہ بھی بے شمار معجزات آپ نے دکھائے ہیں. تو وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, بِالْيَقِين ہم نے نازل کیے ہیں آپ کی طرف آیات بینات,
کئی کھلی ہوئی نشانیاں، کئی واضح نشانیاں، وما یکفر بها الا الفاسقون، اور ان نشانیوں کا انکار نہیں کرتے مگر فاسق لوگ، یعنی جو حد سے نکل چکے ہیں اور جن کی مت ماری گئی ہے، جن کے صلاحیتیں سلب ہو چکی ہیں، تو وہی انکار کرتے ہیں، لیکن کوئی باصلاحیت آدمی ان نشانیوں کا انکار نہیں کر سکتا. باقی بات یہ کہ اس نے پہلے کہا تھا نا، آپ تین سوالوں کے، آپ ہمارے سوالوں کے جواب دیں تو ہم آپ کو مان لیں گے. یہ بھی بتا دوں کہ وہ سوال ان کے دو کیا تھے. بعض روایت میں ہے کہ دو سوال یہ تھے ان کے، ان میں پہلا سوال یہ تھا کہ اچھا یہ بتائیے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو کبھی باپ اور اس کے خاندان والوں کا ہم شکل ہوتا ہے اور کبھی ماں اور اس کے خاندان والوں کا ہم شکل ہوتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک سوال یہ تھا. تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ٹھیک جواب عطا فرمایا کہ اس کا تعلق قرار نطفہ سے ہے. جس کا پہلے قرار پالے تو اسی کا ہم شکل ہوتا ہے. دوسرا سوال ان کا یہ تھا کہ یہ بتائیے کہ جب تمام اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے تو سب سے پہلے اللہ ان کی تواضع کس چیز سے کریں گے؟ یعنی بعد میں تو ہر ایک اپنے اپنے ٹھکانے پہ جائے گا، لیکن جو سب سے پہلے اہل جنت جنت میں جائیں گے تو سب کی اجتماعی دعوت، اللہ تعالیٰ اجتماعی دعوت میں کیا کھلائیں گے سب کو؟ تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے اہل جنت کو اجتماعی طور پہ جو دعوت میں کھلایا جائے گا وہ مچھلی کا دل ہوگا، مچھلی کا دل ہوگا. تو سوال بال جواب ٹھیک، یعنی وحی کے مطابق بتا دیے، لیکن انہوں نے پھر یہ شوشہ چھوڑا کہ چونکہ وحی جبریل لاتے ہیں اس لیے ہم نہیں مانتے. تو اللہ تعالیٰ فرمایا دیکھا نا کہ ابھی انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ سوالوں کا جواب ٹھیک ملا تو ہم مان لیں گے. سوالوں کا جواب ٹھیک ملنے کے باوجود اپنا وعدہ توڑ دیا، اور یہ تو ان یہودیوں کا خاصا ہے، وعدہ کرتے ہیں توڑتے ہیں، انہوں نے تو کبھی وعدے پورے کیے ہی نہیں. اَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، جب کبھی بھی عہد کیا کوئی بھی عہد تو ان میں سے ایک جماعت نے، ایک جماعت نے، سب نہیں، کچھ اچھے بھلے لوگ بھی ہیں، ایک جماعت ان میں، یعنی کچھ لوگ ان میں ایسے ہیں کہ انہوں نے وعدے کو پھینک دیا. بل اکثرہم لا یؤمنون، وعدہ تو بعضوں نے پھینکا لیکن ایمان تو اکثریت نے نہیں لایا. تو کچھ لوگ ان کے ایسے وعدہ توڑتے ہیں کہ وعدہ کیا اور توڑ دیا، وعدہ کیا اور توڑ دیا. ولما جاءہم رسول من عند اللہ مصدق لما معہم، اور اب آخر میں جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے رسول، یعنی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اور اس حال میں تشریف لائے کہ مصدق لما معہم، ان کے پاس کی کتاب کی تصدیق بھی کرتے ہیں. نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم، تو ان لوگوں میں سے ایک جماعت نے جن کو کتاب دی گئی ہے، یعنی اہل کتاب میں سے کچھ لوگوں نے اللہ کی کتاب کو پس پشت ڈال دیا، کیونکہ کتاب اللہ تورات میں، کتاب اللہ انجیل میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بارے میں واضح باتیں ہیں. منتظر تھے جب آپ تشریف لائے تو انہوں نے اللہ کی کتاب کو پس پشت ڈال دیا، یعنی ان ساری باتوں سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا. تو پس پشت ڈالنا یہ ایک محاورہ ہے، یہ معنی نہیں کہ کتاب کو اٹھا کر پیٹھ کے پیچھے رکھ دیا، بلکہ کتاب پہ عمل نہ کرنا، اس کی طرف پیٹھ کرنا ہے. کأنہم لا یعلمون، جیسا کہ وہ اس بات کو سرے سے جانتے ہی نہیں، ایسے مکر گئے ہیں کہ جیسے کہ وہ حضور کے بارے میں کچھ جانتے ہی نہیں، اور کتاب میں جو واضح لکھا ہوا اس کو، اس سے ایسے لا تعلق ہو گئے ہیں جیسے وہ بات پسے پش پڑی ہوئی ہے. لیکن غور کریں تو آج اللہ کی کتاب کے ساتھ ہمارا بھی کچھ معاملہ، اللہ نہ کرے، لیکن ایسا ہی ہے کہ کتنی باتیں ہیں کتاب اللہ کی کہ ہم نے ان کو ایسا بلا دیا ہے جیسے کہ کتاب اللہ کو پسے پش ڈال دیا ہو. ورنہ ظاہری اور رسمی
تعظیم اور تکریم تو یہود بھی تورات کی بڑی کرتے ہیں، چومتے بھی ہیں، سروں پہ بھی رکھتے ہیں، سینے سے بھی لگاتے ہیں، لیکن جہاں تک اس پہ عمل کی بات آتی ہے تو کھلی کھلی باتوں سے یہ پتہ ہی نہیں ہے۔ تو آج ہم بھی قرآن حکیم کو چومتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں، سینے سے بھی لگاتے ہیں، تعظیم و تکریم بھی، لیکن کتنے مسائل شریعت کے کھلے ہوئے جس سے ہم نے لا تعلقی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے اور قرآن حکیم پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کتاب اللہ کو تو پس پشت ڈالا اور کس کام میں لگے، اب وہ کام بتاتے کہ کس کام میں لگے، کیونکہ انسان فارغ تو نہیں ہوتا نا، اگر ایک کام چھوڑتا تو کسی اور کام میں لگا ہوا ہوتا ہے۔ تو ہم نے ان کو تورات دی، انجیل دی، کہ اس کی تعلیم و تعلم میں لگیں اور اس کو سیکھیں، سکھائیں، اس پہ عمل پیرا ہوں۔ انہوں نے اس کی تعلیم کو تو پسے پشت ڈالا اور دیگر تعلیموں میں لگ گئے۔ دیگر تعلیموں میں سے یہ ہے کہ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، کتاب اللہ کو چھوڑ کر ان یہود نے، یہ ان کی بدنصیبی ہے کہ یہ کتاب اللہ کی روشن تعلیم کو، سچی تعلیم کو چھوڑ کر ایسے ظلمانی علم میں لگ گئے، ایسے تاریک علم میں لگ گئے کہ جس کی تاریکی نے ان کو دنیا اور آخرت میں رسوا کر دیا۔ یعنی اس تعلیم سے پیٹ پھیری جس نے ان کی دنیا اور عاقبت کو روشن کرنا تھا، اس تعلیم میں لگے کہ جس نے دنیا اور عاقبت کو برباد کر دیا۔ اور وہ کیا تعلیم تھی؟ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، انہوں نے پیروی کی اس علم کی، اس چیز کی جو شیطان پڑھا کرتے تھے سلیمان علیہ السلام کی حکومت میں، اور اس علم کی نسبت کرتے تھے کہ یہ سلیمانی علم ہے، حالانکہ وہ نرا کفریہ علم تھا۔ وما کفر سلیمان، اور سلیمان اللہ کے برگزیدہ پیغمبر ہے، انہوں نے تھوڑا کفر کیا ہے کہ یہ اس علم کی نسبت ان کی طرف کرتے ہیں، وہ تو کفر کا علم ہے، اور پیغمبر اللہ کا کفر کا علم کیا کر سکتا ہے؟ نہیں۔ ولیکن الشیاطین کفروا، لیکن شیطانوں نے یہ کفر کیا، نسبت اللہ کے پیغمبر کی طرف کر دی۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہود حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر نہیں مانتے، یہود حضرت سلیمان، کئی اور پیغمبروں کو بھی، حضرت داؤد علیہ السلام ہیں، کہتے ہیں کہ یہ نبی نہیں تھے، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، یہ جادوگر تھے۔ اور ان کی یہ بے مثال حکومت کہ جس کی مثال نہ ان سے پہلے گزری اور نہ قیامت تک ایسی حکومت کی مثال قائم ہوگی، یہ یعنی نبوت کا کرشمہ اور معجزہ نہیں تھا، بلکہ یہ جادو کے بل بوتے پہ اتنی بڑی حکومت تھی کہ جنات پہ بھی حکومت کر رہے ہیں، ہواؤں پہ بھی کر رہے ہیں، پرندوں پہ بھی کر رہے ہیں، اور تخت بھی آسمان پہ اڑ رہا ہے۔ تو یہ سارے کہتے تھے کرشمے جادو کے ہیں، تو یہ یہود حضرت سلیمان علیہ السلام کو جادوگر کہتے تھے۔ قرآن حکیم اس کی تردید کرتا ہے کہ نہیں، جادو کفر کا علم ہے، سلیمان اللہ کے مقدس نبی تھے، انہوں نے یہ کام نہیں کیا، یہ کام شیاطین نے کیا ہے۔ شیاطین تو آپ جانتے ہیں شیطان کی جمع ہے، اور شیطان کس کو کہتے ہیں؟ جنات میں جو سرکش طبقہ ہے، جنات میں جو باغی طبقہ ہے، اس کا لقب ہے شیطان۔ تو ایک تو نا وہ شیطان اکبر ہے نا، سب سے بڑا ابلیس، ایک تو نا ابلیس، وہ بھی چونکہ جنات میں سے ہے، لیکن صرف ایک شیطان نہیں، شیاطین ہیں، شیاطین، کیونکہ خود اس کی بھی تو نسل ہے، اس کی اپنی بھی تو نسل ہے، لیکن اس کے علاوہ جتنے باغی اور سرکش قسم کے جنات ہیں ان سب پہ شیاطین کا اطلاق ہوتا ہے۔ بلکہ قرآن حکیم میں انسان نما شیاطین کو بھی شیطان کہا ہے، یعنی انسانوں میں بھی جو شیطانی کردار کے حامل ہیں قرآن حکیم نے ان کو بھی شیطان کہا ہے۔ تو شیطان کسی خاص طبقے کا نام نہیں، بلکہ یہ اللہ سے بغاوت اور سرکشی کرنے والوں کا لقب ہے۔ قرآن حکیم ہے نا، شیاطین الانس والجن، انسانوں میں شیطان اور جنوں میں شیطان، تو یہ ایک لقب ہے۔ تو تھا یوں کہ حضرت
سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں یہ سرکش شیاطین یعنی جنات یہ کچھ فرشتوں کی خبریں اوپر جا کر اچک لیتے تھے، کیونکہ یہ غیر معمولی رفتار کر سکتے ہیں، شکلیں بدل سکتے ہیں، تو یہ اوپر چلے جاتے تھے آسمانوں کے قریب قریب، اور وہاں جو فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کائنات کے نظام کی جو ترتیب اور تنظیم کے سلسلے میں آپس میں مشورے کرتے تھے کہ اللہ کا یہ حکم آیا اس کو کس طریقے سے نافذ کریں، تو یہ کچھ باتیں سن لیتے تھے. اس زمانے میں شیاطین کے آسمانوں کے قریب تک جانے پہ پابندی نہیں تھی، یہ پابندی سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد لگی ہے. اب کوئی شیطان فرشتوں کی بات سننے کے لیے اوپر نہیں جا سکتا، جاتا ہے تو شہاب ثاقب اس کے اوپر مارا جاتا ہے، پہلے اجازت تھی. تو یہ وہاں سے کچھ خبریں کہ کل کیا ہوگا، فرشتے کہتے ہیں کل یہ کریں گے، پرسوں یہ کریں گے، اگلے مہینے یہ کریں گے، تو یہ سن کے کچھ باتیں لا کر زمین میں جو ان کے ایجنٹ ہوتے تھے نا انسانوں میں، جن کو کہتے ہیں کاہن، جو لوگوں کو پیشنگوئیاں کرتے تھے کاہن، ان کو لا کر ان کا ربط بتاتے تھے کہ ہاں بھائی فلانے کے بارے میں یہ فیصلہ سنا ہے، فلانا کام کے بارے میں یہ. تو وہ کچھ وہ سنی ہوئی باتیں کچھ اپنے سے ملا کر کاہن لوگوں کو پیشنگوئیاں کرتے تھے، جیسے آج کل بھی کرتے ہیں. تو پھر صرف یہ پیشنگوئیاں کرتے ہی نہیں تھے بلکہ باقاعدہ ان کی کتابیں بھی لکھتے تھے، اور ایک باقاعدہ علم کی شکل میں ایک یہ علم ہی مرتب کر دیا. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ کام جب ہوا، ان کو جو پتہ چلا اور لوگوں کا یہ عقیدہ ہونے لگ گیا کہ شیاطین یعنی جنات غیب جانتے ہیں، جی دیکھو نا یہ مستقبل کی پیشنگوئیاں کرتے ہیں تو ان کو آئندہ کا علم ہے، جب یہ عقیدہ خراب ہونے لگا اس تعلیم سے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے وہ تمام کتابیں بحق کے سرکار ضبط کر دی، جتنی کاہنوں لکھی تھی وہ سب ضبط کرنے کے بعد ان کو دفن کر دیا تاکہ لوگوں کا عقیدہ خراب نہ ہو. اب جب سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، آپ کا دور حکومت ختم ہوا، تو جنات نے ان کاہنوں کو بتایا کہ میاں وہ تمہارا علم فلاں جگہ دفن ہے، جا کے اس کو نکال. اب وہ دوبارہ کتابیں پھر نکالی گئیں اور پھر اس علم کا چرچا شروع ہو گیا. پھر بنی اسرائیل کی بد اعتدالیوں کی وجہ سے جو اللہ نے ان کو متعدد سزائیں دیں، ان میں ایک دو مرتبہ ایسی سزا بھی ان کو دی کہ ان کو اپنے ملک سے ملک بدر کر دیا گیا. یعنی عراق کے ایک بادشاہ بخت نصر نے دو مرتبہ بیت المقدس کی سرزمین پہ چڑھائی کی اور پورے شہر کو انہوں نے برباد کر دیا، تورات کو جلا دیا اور بنی اسرائیل کو قید کر کے اپنے ملک عراق لے گیا. عراق میں بھی اس زمانے میں جادو کا بڑا چرچا تھا، خاص طور پہ اس زمانے میں عراق کا جو پایا یہ تخت تھا، دارالحکومت تھا بابل، وہ تو گویا جادو کے علم کا گڑھ تھا. اب جب یہ لوگ غلام بنا کر وہاں لے جائے گئے، اب چاہیے تو یہ تھا کہ یہ اپنے ان گناہوں کی پاداش میں اور اس ظلم اور اس ستم کی وجہ سے اللہ کے سامنے عاجزی کرتے اور دوبارہ کتاب پہ عمل درآمد کا عہد کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کیا کیا، بابل میں پہنچ کر بابلیوں سے جادو سیکھنا شروع کر دیا. یعنی یہ بھول گئے کہ ہم پر یہ افتاد کیوں پڑی ہے، ہمیں تائب ہونا چاہیے، بجائے اس کے وہاں جا کر بھی انہوں نے وہی کرتوت شروع کر دیا. تو اس کا ذکر آ رہا ہے، وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. یہود نے اس چیز کی پیروی کی جو شیطان پڑھا کرتے تھے سلیمان علیہ السلام کی حکومت میں. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَان، اس کی نسبت سلیمان علیہ السلام کی طرف کرتے تھے اور سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، کیونکہ یہ بات کفر کی ہے. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، لیکن شیطانوں نے یہ کفر مچایا تھا. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، اور وہ کیا تھا کہ وہ شیاطین لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے. تو سحر کس کو کہتے ہیں؟ جادو. سحر اور سحر، سین کی زیر اور سین کی زبر کے ساتھ،
اس کے لغوی معنی ہیں پوشیدہ، سحر یا سحر، اس کا معنی ہے پوشیدہ، چھپی ہوئی چیز. اسی معنی کے لحاظ سے صبح سورج نکلنے سے پہلے وقت کو، پہلے کے وقت کو کیا کہتے ہیں؟ سحر. کیا کہتے ہیں؟ یعنی جب روشنی نکل جاتی ہے لیکن ابھی سورج نہیں نکلتا، تو یہ بیج کا جو وقفہ ہے اس کا نام ہے سحر. اس لیے کہ چونکہ روشنی پوری پوری نہیں ہوتی، معاملہ دھندلا سا ہوتا ہے، ابھی روشنی چھپی ہوئی ہوتی ہے، تو اس لیے اس وقت کا نام ہے سحر. تو سحر کے اصطلاحی معنی یہ ہیں، یہ تو لغوی معنی ہے نا، اصطلاحی معنی یہ ہیں کہ کوئی ایسا عجیب و غریب کام ظاہر ہو جائے کہ جس کے اسباب نامعلوم ہوں، جس کام کے اسباب پیدا ہونے کے معلوم نہیں اور وہ عجیب و غریب کام ہو جائے، تو اس کو کہتے ہیں سحر. اس کو سحر اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے اسباب معلوم نہیں. میں ابھی سحر کے بارے میں بات کرنے والا ہوں، لیکن آیت کا ترجمہ پورا کر لوں. وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت. ایک تو اس جادو کی پیروی کی جو ملک سلیمان علیہ السلام میں پڑھا جاتا تھا، شیطان پڑھتے تھے، اور ان کی وفات کے بعد اس کو پھر دوبارہ گڑے ہوئے کو نکالا گیا، اور دوسرا اور وہ جادو انزل علی الملکین جو دو فرشتوں پہ اتارا گیا تھا، ببابل بابل شہر میں، ہاروت و ماروت، کہ وہ دو فرشتے ہاروت ماروت نام کے تھے. تو جب بیت المقدس میں تھے اپنے وطن میں تو شیاطین والے جادو کے پیچھے پڑے، جب بابل میں قید ہو کر آئے تو ان فرشتوں کے پاس بھی جادو سیکھنے کے لیے آئے. حالانکہ فرشتے جادو سکھانے سے پہلے ان کو جادو کی قباحت بتاتے تھے، اس کے نقصانات بھی بتاتے تھے، اس سے پرہیز کرنے کی تعلیم بھی دیتے تھے، اور بتاتے تھے کہ اللہ کی وحی نورانی علم ہے اور سحر ظلمانی علم ہے، اس سے بچ کے رہو. لیکن اس کے باوجود وہ کہتے تھے نہیں جی، ہم تو کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، صرف معلومات کی حد تک سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہم کو آپ بس بتا دیجئے. تو ان سے وعدہ کرتے تھے کہ ہم اس سے کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے. تو وہ وعدہ لینے کے بعد پھر فرشتے کچھ جادو کے اصول اور فروع ان کو بتا دیتے تھے. وما یعلمان من احد، اور وہ دونوں فرشتے نہیں سکھاتے تھے کسی کو بھی، حتی یقولا، یہاں تک کہ پہلے یہ ان سے کہتے تھے انما نحن فطرۃ فلا تکفر. دیکھو ہمارے پاس یہ علم اللہ نے امتحان کے لیے دیا ہے، اس کو سیکھ کے تم کفر مت کرو، تم کفر نہ کرو، یہ علم ٹھیک نہیں ہے، دیا ہے ہم کو اللہ تعالیٰ نے لیکن امتحان کے لیے، تم مجبور کرتے ہو تو بتا دیں گے لیکن تمہیں بتاتے ہیں کہ چیز ٹھیک نہیں. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا، تو یہ لوگ سیکھتے تھے پھر ان فرشتوں سے، کہتے ہیں ٹھیک ہے جی ہم کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن جب سیکھتے تھے تو پھر نقصان ہی والا کام کرتے تھے، فائدے والا نہیں. سیکھتے تھے ان فرشتوں سے ما یفرقون بھی بین المرء والزوج، وہ علم جادو کا جس سے میاں بیوی میں تفریق ڈال دیتے تھے، میاں بیوی میں تفریق ڈال دیتے تھے. آگے اللہ تعالیٰ جادو کی حقیقت بیان فرماتے ہیں، وما ہم بضارین بھی من احد الا باذن اللہ، اور یہ جادوگر لوگ جادو کے ذریعے سے کسی کو کچھ نقصان بھی نہیں پہنچا سکتے مگر اللہ کے اذن سے. یعنی جادو میں جو یہ اثر ہے یہ بھی من جانب اللہ ہے، یہ نہیں کہ کوئی اپنا اثر ہے، تو اللہ نہ چاہے تو جادو بھی کسی کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جادو میں از خود یہ اثر ہے تو پھر تو کفر ہے، یہ عقیدہ کفر ہے. بلکہ جادو کیا ہر چیز میں جو اثر ہے اس کا ذاتی نہیں اللہ کا ڈالا ہوا اثر ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جادو تو ایک نقصان دہ چیز ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ نقصان والا اثر کیوں پیدا کیا؟
تو نقصان والا اثر پیدا کرنا اور بات ہے اور اس کو نقصان کے لیے استعمال کرنا اور بات ہے۔ اللہ نے اس میں یہ اثر رکھا ہے کسی حکمت کی وجہ سے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کو یوں استعمال بھی کرو۔ یہ تو ایسا ہے کہ چھری چاقو بنائے جاتے ہیں اور ان کا ایک اثر یہ بھی ہے کہ اس سے آدمی قتل ہو جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بنائے نہ جائیں، بھائی اس سے اور بھی تو کام لیے جا سکتے ہیں، آپ اس کو قتل میں استعمال نہ کریں۔ اب تلوار ہے یا اور چیزیں ہیں، وہ اور کاموں میں استعمال ہوتی ہیں، لیکن اس کو استعمال آدمی کرے کسی کو قتل کرنے میں۔ اسی طریقے سے حق تعالی شانہ نے زہر پیدا کیا ہے، اور زہر میں ایک ایسا مادہ رکھا ہے کہ جس کو پینے سے آدمی کی آنتیں کٹ جاتی ہیں۔ زہر میں اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ زہر پیتے رہیں، یعنی اللہ نے اس میں یہ خاصیت رکھی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ اس کو استعمال کریں، روکا بھی تو ہے نا۔ تو اسی طریقے سے سانپ بچھو پیدا کیے، ان میں اللہ تعالیٰ نے زہر رکھا ہے، تو ان کا پیدا کرنا حکمت پر مبنی ہے۔ اسی طریقے سے جادو میں اثر اللہ نے رکھا ہے، لیکن اس کا مطلب نہیں کہ کوئی اس کو سیکھ کر اس اثر کو استعمال بھی کرے۔ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور یہ لوگ وہ چیز سیکھتے تھے جو ان کو نقصان دیتی تھی اور ان کو نفع نہ پہنچاتی تھی۔ وَلَقَدْ عَلِمُوا، اور یہ یہود جانتے بھی تھے، لَمَنِ اشْتَرَاهُ، جو کوئی اس علم کو حاصل کرے، مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اس کا آخرت میں کچھ حصہ نہیں۔ یعنی تورات میں جادو کے سیکھنے اور سکھانے کی ممانعت باقاعدہ موجود تھی کہ جو جادو سیکھتا سکھاتا ہے آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہ ہوگا، یہ جانتے بوجھتے وہ سیکھتے تھے۔ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، اور بہت برا ہے وہ جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا، یعنی کفر خریدا اور اپنی آخرت کی ابدی زندگی کو کفر کے بدلے میں بیچ دیا۔ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش یہ جانتے ہوتے تو ایسا نہ کرتے۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا، اب بھی موقع ہاتھ سے گیا نہیں، اب تک یہ کام کرتے چلے آئے ہیں، اب ہم نے آخری موقع اور دیا ہے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر، اگر یہ ایمان لے آئیں اب آخری نبی پر، تو یہ ایمان پچھلے سارے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے گا۔ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے، کیسے سنگین جرائم ہیں، لیکن اس کا بھی علاج ہے۔ اور یہ کہ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لائیں، ان کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہو جائیں، تو صرف یہ کام ان کے پچھلے سارے دفتروں کو صاف کر دے گا۔ جناب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے۔ عمر بن عاص بڑے مشہور صحابی ہیں، فاتح مصر، عرب کے بہترین سیاستدان۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کا سینہ اسلام کے لیے کھولا تو وہ تشریف لائے اور کہا، ابسط، رسول اللہ سے فرمایا کہ اپنا ہاتھ مبارک بچھائیے تاکہ میں اسلام کی بیعت کروں آپ کے ہاتھ پر۔ حضور خوش ہوئے کہ نامی گرامی شخص ہے اور اس کے اسلام قبول کرنے سے کئی لوگوں کے دل کھلیں گے۔ آپ نے فوری طور پہ ہاتھ بچھایا، وہ ہاتھ قریب لائے اور لا کر پھر ہٹا دیا۔ فرمایا، عمر یہ کیا بات ہے، خود ہی تم نے تقاضا پیش کیا اور اب ہاتھ کھینچ رہے ہو۔ کہنے لگا، حضور میں ایک شرط لگانا چاہتا ہوں، یعنی آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرنے سے پہلے ایک شرط۔ فرمایا، کیا شرط لگاتے ہو؟ فرمایا کہ اسلام میں داخل ہونے سے میرے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، یعنی یہ شرط۔ اگر یہ شرط پوری ہوتی ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ پیچھے آپ کی کتنی مخالفتیں کی، اگر میرے اسلام قبول کرنے سے میرے پچھلے دفتر صاف ہوتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، اور نہیں وہ یوں سیاہ کے سیاہ رہتے تو پھر کیا فائدہ ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر سن، الاسلام یہدم ما کان قبلہ، الاسلام یہدم ما کان قبلہ،
اللہ کے رستے میں ہجرت، اللہ کے رستے میں اپنے وطن کی قربانی دینا۔ تو جب ہجرت فرض تھی اس وقت کی بات ہے کہ ہجرت فی سبیل اللہ جو ہے یہ بھی پچھلے سارے گناہوں کو صاف کر دیتی ہے، اور تیسرا عمل حج ہے کہ حج بھی اپنے پچھلے گناہوں کو معاف کرا دیتا ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ یہ پچھلے وہ گناہ معاف ہوتے ہیں جو حقوق العباد سے تعلق نہیں رکھتے۔ جن گناہوں کا تعلق حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق سے ہے وہ بندوں سے بہرحال معاف کرانے ہوں گے، لیکن باقی جو حقوق اللہ سے تعلق رکھتے ہیں وہ ان اعمال سے صاف ہو جاتے ہیں۔ اور ایک اور چیز توبہ، یعنی وہ اس حدیث کا حصہ تو نہیں ہے لیکن دوسری روایات میں ہے کہ جو سچی توبہ ہے یہ بھی پچھلے دفتر صاف کر دیتی ہے۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب له، حضور کا ارشاد ہے کہ گناہ سے توبہ کرنے والا گناہ سے ایسا پاک صاف ہو جاتا ہے جیسا اس کا گناہ تھا ہی۔ تو بڑے آسان نسخے ہیں، تو ان کو یہ موقع دیا کہ حضور اکرم تشریف لائیں، اب موقع ہے پچھلے دفتر صاف کرا لو۔ بولو انہم آمنو، اگر یہ یہود ایمان لے آئیں، واتقو، اور آئندہ کی زندگی تقوی والی گزارے، لمسوبت من عند اللہ خیر، تو اس کے بدلے میں اللہ کی طرف سے ملنے والا ثواب بہت بہتر ہوگا۔ لو کانو یعلمون، اگر وہ اس حقیقت کو جانتے ہوتے تو پیش قدمی کر کے اپنے دفتر صاف کرا دیتے، لیکن جو ان میں بدنصیب ہیں اب بھی بدنصیب رہے، ہٹ درمی پہ رہے۔ یہ تو ان آیات کا ترجمہ تھا۔ اب سحر کے بارے میں تھوڑی سی بات۔ سحر کا لفظی معنی تو میں نے آپ کو لغوی اور اصطلاحی معنی بتا دیا۔ سحر جسے اردو میں ہم جادو کہتے ہیں، اس کی کیا حقیقت ہے، یعنی کیا جادو کفر ہے یا نہیں، ایک مسئلہ تو یہ، جادو کا سیکھنا کفر ہے یا نہیں، ایک مسئلہ تو یہ ہے۔ کیونکہ جادو کرنے کے کئی طریقے ہوتے ہیں، یعنی چیزوں کے اندر جو مخفی اثرات اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں، تو ہر چیز کے اندر کوئی نہ کوئی اثرات موجود ہیں، ہر چیز میں اچھے برے اثرات موجود ہوتے ہیں۔ تو جادو میں بھی کئی چیزیں استعمال ہوتی ہیں، اس میں الفاظ بھی استعمال ہوتے ہیں، الفاظ سے جادو کیے جاتے ہیں، الفاظ یعنی پڑھ کے پھونکے بھی جاتے ہیں، الفاظ پڑھ کے مسحور پہ یعنی جس پہ جادو ہوتا ہے اس پہ پھونکے بھی جاتے ہیں، الفاظ پڑھ کر کسی چیز پہ بھی دم کیا جاتا ہے، اور الفاظ لکھے بھی جاتے ہیں، یعنی پڑھے نہیں جاتے لکھے جاتے ہیں، تو لکھ کے بھی ہوتا ہے پڑھ کے بھی ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اور کئی چیزیں اس میں استعمال ہوتی ہیں، کیونکہ ہر چیز میں کوئی نہ کوئی اثر ہوتا ہے، تو جو انسان کے بدن کے ساتھ پیدائشی چیزیں ہیں ان میں بھی انسان کے اثرات ہوتے ہیں، اس لیے جادو میں انسان کے بدن کی چیزیں بھی استعمال ہوتی ہیں، بال وغیرہ یہ چیزیں، یہاں تک کہ آدمی کے بدن کے ساتھ جو لباس مناسب مل جاتا ہے اس میں بھی بدر کے اثرات پیدا ہو جاتے ہیں، تو لباس کو بھی جادو میں استعمال کیا جاتا ہے، اور انسان کی استعمال کی متعلق چیزیں جو ہوتی ہیں ان کو بھی جادو میں جادوگر استعمال کرتے ہیں۔ تو یعنی کئی چیزیں ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر جادو میں ایسی چیز، ایسی کلام استعمال کیا کہ جس میں غیر اللہ سے امداد طلب کی گئی ہے، یعنی اللہ کو چھوڑ کر غیروں سے مدد طلب کی گئی ہے، پھر تو یہ جادو کفر ہے۔ اس لیے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، آپ ہی سے مدد حاصل کرتے ہیں اور آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، تو غیر اللہ سے استمداد یہ کفر ہے۔ جن کلمات کو جادو میں غیر اللہ کے استمداد کے طور پہ استعمال کیا جائے گا یہ جادو کفر ہوگا، کرنے والا کافر ہو جائے گا۔ لیکن اگر اس میں ایسے کلمات نہیں ہیں کہ جس میں غیر اللہ سے امداد حاصل کی ہوئی ہو، یعنی وہ صحیح کلمات ہیں لیکن غلط مقصد کے لیے پڑھے گئے ہیں، یا ایسے مبہم قسم کے ہیں کہ جن کا معنی واضح نہیں ہے، تو اس کو کفر نہیں کہا جا سکے گا، لیکن یہ بڑا گناہ ہے۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایک مرتبہ ارشاد فرمایا اجتنبوا سبع الموبقات، سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، یعنی ایسے سات گناہ ہیں جو انسان کو ہلاک کر دیتے ہیں، برباد کرتے ہیں، یعنی بڑے گناہوں میں بھی بہت بڑے گناہ، ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جادو کا بھی ذکر فرمایا، اکبر الکبائر، یعنی بڑے گناہوں میں بھی بڑا گناہ، تو سات جو چوٹی کے بڑے گناہ ہیں ان میں ایک جادو بھی ہے، تو اگر کفر نہ بھی ہوگا تو اکبر الکبائر میں تو یہ داخل ہے، لیکن اگر بالکل صحیح کلمات وغیرہ سے جادو کیا جائے اور اس میں کسی کو نقصان نہ پہنچایا جائے تو پھر وہ ہلکے درجے کا گناہ ہوگا، گناہ پھر بھی ہوگا کیونکہ جادو کا اطلاق اس پہ ہوتا ہے، جادو کا اطلاق تو اس پہ بھی ہوتا ہے، بہرحال جس طریقے سے جس قسم کا جادو ہوگا اس لحاظ سے یہ حرام بھی ہے، کفر بھی ہے، اکبر الکبائر بھی ہے اور مکروہ بھی ہے، اور پھر اگر کسی کو نقصان پہنچانے کی غرض سے جادو سیکھا جائے گا تو پھر جس قسم کا جادو سیکھا جائے گا اسی قسم کا حکم اس پہ لگے گا، لیکن اگر کوئی اس لیے جادو سیکھتا ہے کہ اس میں حرام کلمات شرکیہ کلمات کو استعمال نہیں کرے گا، جائز جو کلمات وہ استعمال کرے گا اور مقصد اس کا یہ ہو کہ کسی پہ جادو کرے گا نہیں بلکہ جادو کا توڑ کرے گا، جس پہ ہوا ہے اس کو تو اس کا توڑ کرے گا، تو اس کو پھر کچھ علماء نے کہا ہے کہ یہ صرف مباح ہے، مباح وہ کام ہوتا ہے نا جس کے کرنے نہ کرنے میں کوئی ثواب بھی نہ ہو اور کوئی عذاب بھی نہ ہو، یعنی اس کو آپ صرف کہہ سکتے ہیں کہ جواز کے حد تک ہوگا کہ صرف جائز ہے، ثواب بھی نہیں عذاب بھی نہیں، بشرطے کہ مقصد اس کی نیک نیتی ہو، کسی پہ جادو ہے اس کا توڑنا ہی مقصد ہے اور اس میں کوئی غلط چیز استعمال اسے نہیں کرنی، لیکن پھر بھی یہ ایسی چیز ہے کہ اگر اس نیت سے بھی شروع کرے گا تو دوسری چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، اس لیے اس کا سیکھنا کسی صورت میں درست نہیں ہے، ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا جادو انسان کی یعنی چیز کی حقیقت کو بدل لیتا ہے کہ یہ محض نظر بندی ہے، یعنی اس سے حقائق بدلتے ہیں، جیسے کہ آدمی سے گدھا بنا لیا جائے اور گدھے کو آدمی بنا لیا جائے، آدمی سے مکھی بنا دیں، مکھی سے آدمی بنا دیں، تو کیا انقلاب حقیقت ہوتا ہے جادو سے یا نہیں، محض نظروں کے سامنے ایسا ہوتا ہے؟ اس میں بعض حضرات کہتے ہیں کہ انقلاب حقیقت ہوتا ہے، یعنی ایسا اثر ہوتا ہے اس کلام میں کہ واقعی حقیقت بدل جاتی ہے، جنس بدل جاتی ہے، لیکن بعض کا خیال یہ ہے کہ نہیں، یہ محض نظر بندی ہوتی ہے اور حقیقت اپنی جگہ میں حقیقت ہی رہتی ہے، بعض اختلاف ہے اللہ بہتر جانتے ہیں۔ تاہم وہ جادو جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جادوگروں نے کیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی بھی سانپ بنی تھی، ان کی لاٹھیاں بھی سانپ بنی تھی، اس کے بارے میں تو قرآن حکیم میں صاف ہے کہ وہ محض نظر بندی تھا، حقیقت سے اس کا تعلق نہیں تھا، یعنی جادوگروں کی لاٹھیاں ہی تھیں، لوگوں کی نظروں میں سانپ بنے ہوئے نظر آ رہے تھے، تو ان جادوگروں کا جادو تو محض نظر بندی تھی، لیکن باقی کبھی نظر بندی بھی ہوتی ہے اور کبھی حقائق میں تبدیلی بھی آ جاتی ہے۔ باقی اگر یعنی یہ ایک حقیقت ہے کہ جادو ایک چیز ہے، ایک علم ہے، جادو اور معجزے میں کیا فرق ہے؟ معجزے میں بھی ایک ایسی چیز پیدا ہوتی ہے کہ جس کے اسباب معلوم نہیں، جادو میں بھی ایسی چیز ہوتی ہے کہ جس کے اسباب معلوم نہیں، تو اب معجزے اور جادو میں فرق کیسے ہوگا؟ اسی لیے جب انبیاء کرام معجزات دکھاتے تھے تو دیکھنے والے کہتے تھے یہ جادو کا کرتب ہے، کیونکہ بظاہر دونوں میں مشابہت ہے، تو فرق یہ ہے، ایک تو نبی اور جادوگر میں فرق ہے، نبی سراپا طہارت، سراپا رحمت اور انسانوں کا خیر خواہ، انتہائی متقی، انتہائی پرہیزگار، اس کے مقابلے میں جادو کیا ہوتا ہے؟ انتہائی طینت، ناپاک، اور انسانوں کے ساتھ ان کو کوئی ہمدردی کا تعلق نہیں ہوتا،
تو جادوگر اور نبی کی اپنے سیرت اور کردار میں زمین و آسمان کا فرق ہے، کوئی نسبت نہیں. ایک دوسری بات یہ کہ جادو باقاعدہ علم کا نام ہے، معجزہ علم کا نام نہیں. یہ باقاعدہ علم ہے جس کو سیکھا جا سکتا ہے اور استعمال کیا جا سکتا ہے، اور جب چاہیں آپ اس کو استعمال کریں. لیکن معجزہ نبی کے اختیار میں نہیں ہوتا، اللہ کے اختیار میں ہوتا ہے. جب اللہ چاہتے ہیں تو نبی کے ہاتھ سے اس کا ظہور ہوتا ہے، جب نبی چاہے تو معجزہ نہیں ظاہر ہوتا، جب اللہ چاہے تو ہوتا ہے، اور جب چاہے نبی تو نہیں ہوتا، جب اللہ چاہے تو ہوتا ہے. تو اس لیے معجزہ وہ ہے جو اللہ کے اختیار میں ہے، نبی کے اختیار میں نہیں، اور جادو وہ ہے جو جادوگر کے اختیار میں جب چاہے اپنے علم کے مطابق اس کر دیں. تو یہ اس میں فرق ہے. اب جادو ایک حقیقت ہے، اور اس کے اثرات جیسے میں نے بتایا کہ اللہ ہی کے رکھے ہوئے ہیں. خود رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو ایک یہودی نے آپ پہ جادو کیا تھا. یہ اصل میں انہی کے پاس کی چیز ہے یہ. تو ایک لبید بن عاصم یہودی نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کیا تھا. آپ بیمار پڑ گئے، جادو کا اثر ہوا، جادو کا اثر ہوا، بیمار پڑ گئے. بیمار تھے، رات کو لیٹے ہوئے تھے، دو فرشتے آئے، ایک سرحانے کھڑا ہوا، ایک پائنٹی کی طرف کھڑا ہوا. آپس میں بات کرنے لگے کہ ان کو کیا ہوا ہے، ایک دوسرے سے پوچھے ان کو کیا ہوا ہے. دوسرا جواب میں کہتا ہے ان پہ جادو ہوا ہے. وہ پھر پوچھتے کس نے کیا ہے، کہا جی فلاں یہودی نے کیا ہے. پھر پوچھتے ہیں کہ اچھا وہ کہاں کیا ہے، کہا جی وہ فلاں کنویں میں پتھروں کے نیچے رکھا ہے. یہ کہہ کے چلے گئے. نبی کی خواب بھی وہی ہوتی ہے، آنے والے فرشتے تھے، بیماری کا پتہ نہیں چل رہا تھا تو آپس کی گفتگو سے راز کھول دیا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کو صحابی بھیجے کہ جاؤ فلاں کنویں میں اترو اور وہاں پتھر کو اٹھاؤ، اس کے نیچے جو چیز ہے اس کو لے آؤ. جب وہاں پر گئے، پتھر کو اٹھایا تو اس کے نیچے کنگھی کے دندانوں میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سر کے بالوں میں گانٹھیں ڈالی ہوئی تھی 11، اور دندانوں میں پھنسا کر اس کے اندر ڈال کر رکھی ہوئی. تو آدمی کے جسم کی چیزوں کو لے کر بھی جادوگر جادو کرتے ہیں، پتہ نہیں کسی طریقے سے حضور علیہ السلام کے سر مبارک کے بالوں کو کس طریقے سے حاصل کیا، اور آپ ہی کی کنگھی کے دندانے پتہ نہیں کس طریقے سے کسی سے حاصل کیے، اس پہ کر کے رکھا. وہ لایا گیا. اسی پہ قرآن حکیم کی آخری دو صورتیں نازل ہوئیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دونوں کی 11 آیتیں ہیں، اور بالوں میں گرے بھی 11 ہی تھیں. حضور کو فرمایا گیا کہ ان آیات کی تلاوت کرے. آپ نے جب دونوں صورتوں کی تلاوت شروع کی تو ہر آیت کے پڑھنے پہ ایک ایک گرا بال کی خود کھل گئی. جب 11 آیات پڑھی تو 11 کی 11 گرے کھل گئیں. وہ سب آپ نے ان کو ضائع کیا، اور آپ کے جسم میں جو اس کے اثرات تھے سارے کے سارے ختم ہو گئے. تو مطلب یہ کہ جادو سے آدمی متاثر ہوتا ہے، باقاعدہ علم ہے. جس طریقے سے اور چیزوں کے اثرات سے انسان متاثر ہوتا ہے تو اس کے علم سے بھی آدمی متاثر ہوتا ہے. اب یہ کہ ایک باقاعدہ علم ہے، لوگ کرتے ہیں، تو کیا کیا جائے؟ سو اس کا علاج تو وہی ہے جو حضور پہ کیا گیا اور جو حضور کو بتایا گیا، وہی ہر مسلمان کے لیے بھی اس کا علاج ہے. جسے یہ محسوس ہو کہ مجھ پہ جادو ہوا ہے تو وہ انہی آیات کی تلاوت کرے. اگر تو کیا ہوا جادو مل جائے تو اس کو ضائع کر دیا جائے، پہلے اسے تلاش کیا جائے. اگر مل جائے کسی بھی چیز میں ہے، تعویذ کی شکل میں یا کسی اور چیز میں، اس کو ضائع کر دیں. نہیں مل رہا تو ان آیات کی تلاوت کرتے رہیں، تو انشاءاللہ جو ہوا ہے وہ ظاہر ہوگا اور آئندہ کے لیے اس کی حفاظت بھی ہوگی. اسی طریقے سے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی قرآنی آیات ایسی بتائی ہیں جو انسان کے تحفظ کے لیے بڑی ضروری ہیں، جن میں آیت الکرسی ہے. کیا آپ کا ارشاد ہے کہ جو آدمی رات کو آیت الکرسی پڑھ کے سو جاتا ہے تو اللہ اپنی طرف سے ایک حمایتی، ایک حفاظتی
فرشتہ اس پہ مقرر کر دیتے جو ساری رات اس کی حفاظت کرتا رہتا ہے. سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں بھی اس سلسلے میں ہیں آمد رسولوں سے کہ جو ان کو پڑھ لے تو فرما کے وہ اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں. اسی طریقے سے آخری وہ دو صورتیں جو ہیں وہ بھی اس سلسلے میں ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی علماء نے لکھا ہے کہ جس شخص پہ جادو ہوا ہو تو بیری کے سات پتے لے کر اس پہ انہی آیات کو دم کر کے پانی میں جوش دے کے اس پانی سے نہا لے تو بھی جادو کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں. بہرحال رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد کے سلسلے میں حدیث ہے, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, وہ بھی اسی آیت کے سلسلے میں ہے اور پھر بات ختم کرتے ہیں. صدقۃ الفطر جب جمع ہوا ایک مرتبہ تو ان صدقات کی حفاظت کے لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے مقرر فرمایا کہ یہ جو صدقہ فطر اکٹھا ہوا ہے آپ اس کی حفاظت کریں, نگرانی کریں, یعنی جس کمرے میں جس گھر میں وہ سب اکٹھا کیا ہوگا نا اناج وغیرہ, اس کی حفاظت کی ڈیوٹی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذمہ لگائی. آپ بڑے جلیل قدر صحابی ہیں, سب سے زیادہ احادیث روایت کرنے والے, آپ حفاظت کر رہے تھے رات کو تو اچانک کوئی آیا انسانی شکل میں اور جو اناج پڑا ہوا تھا وہ اٹھا کر اپنے برتن میں ڈالنے لگ گیا. آپ ان کو پکڑ لیا کہ بھئی یہ کیا کر رہے ہو, یہ تو صدقے کی چیزیں ہیں اور میں محافظ یہاں پر بیٹھا میرے ہوتے ہوئے یہ کیا کر رہا ہے؟ کہا میاں خدا کے واسطے میں غریب آدمی ہوں, میرے بچے ہیں تو آپ برائے مہربانی کچھ نہ کہیں, بس میں پھر نہیں آؤں گا. کہ نہیں نہیں میں آپ کو پکڑتا ہوں, قید کرتا ہوں اور صبح حضور علیہ السلام کی عدالت میں پیش کروں گا. تو اس نے منت سماجت کی کہ بھائی کچھ نہ کہو, میں غریب آدمی ہوں, غریب بچے ہیں میرے پاس, تو بس پھر نہیں آؤں گا, بس یہ مجھے لے جانے دو. صاحب ہی طرح ہم آئے تھے, چلو غریب ہے تو لے جائیے, یہی تو غریبوں کا مال ہے. لے گیا, صبح ہوئی تو حضور علیہ السلام نے, حضور علیہ السلام جب تشریف لائے تھا فرمایا کہ ابو ہریرہ رات کو تیرے قیدی نے کیا باتیں کہی تھیں. آپ کو معجزانہ طور پہ قصے کا اتنا ہو کہ حضور اس طریقے سے آیا تھا اور وہ یوں اپنی غربت افلاس کا ذکر کر رہا تھا, تو میں نے کہا چلو جانے دو. حضور نے فرمایا جھوٹ بولا ہے, آج پھر آئے گا. چنانچہ رات کو پھر آ گیا, پھر انہوں نے پکڑ لیا, کہا کہ میں صبح حضور کی خدمت میں پیش کروں گا, تو کیا کر رہا ہے؟ پھر اس نے منت سماجت کی کہ میاں آج چھوڑ دو اور پھر میں کل کو نہیں آؤں. پھر رحم آگے کہ چل یہ وعدہ کرتا ہے. پھر صبح حضور نے فرمایا کہ رات کو تیرے اسیر اور قیدی نے کیا کہا؟ تو انہوں نے پھر ذکر کیا کہ حضور آیا تھا لیکن پھر رو رہا تھا, تو مجھے ترس آیا کہ چلو جانے دو. حضور نے فرمایا کہ اس نے جھوٹ بولا اور پھر آئے. اچھا جی, اب تیسری رات پھر آیا, انہوں نے پکڑ لیا کہ بھائی یہ کیا بات ہے, تو بار بار آتا ہے اور کہتا ہے میں نہیں آؤں گا. کہا دیکھ میں غریب آدمی ہوں, مجھے جانے دے اور میں آپ کو ایک بہترین نسخہ بتاتا ہوں, اس کے بدلے میں آپ مجھے جانے دیں. کہا نسخہ کیا ہے؟ کہا نسخہ یہ ہے کہ آپ رات کے وقت آیت الکرسی پڑھا کریں. آپ نے آیت الکرسی نہیں پڑھی تھی اس لیے میں تینوں دن آتا رہا ہوں. آپ رات کو آیت الکرسی پڑھا کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت پر ایسی شخصیت کو مقرر کر دیں گے کہ آپ صبح تک محفوظ رہیں گے. اور اب کہ میں نہیں آؤں گا, میں سیدھی بات کرتا ہوں, اب کہ میں نہیں آؤں گا اور آپ کی ٹھیک ہے تو نسخہ بھی اچھا بتایا تو چل چلا چلا. صبح ہوئی تو حضور صاحب کے سامنے جب پیش ہوئے تو حضور نے پھر فرمایا کہ کیا ہوا رات کو؟ کہا جی پھر آیا تھا. کہا پھر تو نے پکڑا نہیں؟ کہا جی بس وہ رو بھی رہا تھا اور ساتھ میں اس نے کہا کہ میں آپ کو ایک بہترین نسخہ بتاتا ہوں. کیا نسخہ بتایا؟ اس نے کہا جی, اس نے کہا کہ آیت الکرسی پڑھا کرو تو اللہ تعالیٰ رات بھر تمہاری حفاظت فرمائیں گے. تو حضور نے فرمایا یہ بات اس نے سچی کہی ہے. ویسے وہ جھوٹا ہے, ویسے وہ جھوٹا تھا لیکن یہ نسخہ آپ کو وہ صحیح دے کر گیا, بات صحیح کہہ کر گیا ہے. پھر حضور نے فرمایا آپ کو پتہ ہے ابو ہریرہ وہ تھا کون؟ کہا حضور یہ تو پتہ نہیں. کہا وہ شیطان تھا, یعنی کوئی آدمی نہیں تھا, وہ شیطان تھا, انسانی شکل میں آتا رہا تین دن تک, کیونکہ شیاطین اور جنات اشکال بدل سکتے ہیں تو وہ کبھی انسانی شکل میں بھی نمودار ہوتے ہیں. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس جو تینوں دن آتا رہا تو انسانی شکل میں آتا رہا, تھا وہ شیطان.
تو معلوم ہوا کہ شیاطین سے تحفظ کا نسخہ کیمیا یہ ہے کہ آدمی آیت الکرسی کو اپنا ورد بنا لے. ویسے بھی مسنون ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی جائے، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس پڑھی جائے، یعنی ہر نماز کے بعد، اور خصوصاً رات کو سونے سے پہلے جہاں اور دعائیں وظائف ہیں ان میں یہ بھی ایک خاص وظیفہ رکھا جائے، تاکہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آدمی کو ان شریر چیزوں کی شر سے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے. تو بہرحال یہ ذرائع ہیں، اسباب ہیں بچانے کے، کیونکہ یہ ایسی مخلوق ہے، ایسی چیزیں ہیں کہ ہم بظاہر ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اگر ان کے مقابلے کی کوئی صورت ہے تو وہ یہی ہے، روحانی طریقے سے اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کی جائے، اللہ کی کلام سے مدد حاصل کی جائے، تو انشاءاللہ ان چیزوں کے اثرات نہیں ہوں گے. تو جس پہ جادو ہو وہ آیت الکرسی اور موعظتین پڑھے، اور آئندہ کے تحفظ کے لیے اس کو اپنی وظیفہ بنائے، تو انشاءاللہ جادو کا اثر نہیں ہوگا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا الله استغفرك واتوب اليك. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم نبر قلوبنا بالقران، وزين اخلاقنا بالقران، وجل القران لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا والصراط نورا. اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا وجلاء اخزاننا وذهاب همنا وغمنا يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.